یا حسین ابن علی آپ پر لاکھوں سلام، یا حسین ابن علی آپ پر لاکھوں سلام، اے نواسا اے نبی آپ پر لاکھوں سلام، اے نواسا اے نبی آپ پر لاکھوں سلام، یا حسین ابن علی آپ پر لاکھوں سلام، یا حسین ابن علی آپ پر لاکھوں سلام، یا حسین ابن علی آپ پر لاکھوں سلام۔ کیپ واچنگ میم ٹی وی، آپ کا اپنا دینی چینل۔